بسم اللہ الرحمن الرحیم عذاب قبر سے بچنے کی دعا اس دعا کو ضرور پڑھیں دعا کے الفاظ سماعت فرمائیں اللهم رب جبرائیل ومیکائیل ورب اسرافیل اعوذ بک من حر النار ومن عذاب القبر ترجمہ اے اللہ جبرائیل و میکائیل کے رب اسرافیل کے رب میں آگ کی تپش اور قبر کے عذاب سے تیری پناہ چاہتا ہوں اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس دعا کو پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے آمین ثم آمین